مصور پاکستان علامہ اقبال نے ہمیشہ نوجوانوں کو عقابی روح قرار دیا اور خودی کا نظریہ دے کر خواب غفلت سے جگانے کا کام کیا۔ ان کی شاعری دین اسلام کی غمازی اور مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ عظیم مفکر کی سیاسی بصیرت اور ذہانت کے قائل ان کی شاعری اور افکار کو اپنی زندگی کا حاصل بنا سکتے ہیں۔ علامہ اقبال کی شاعری میں ہر کسی کے لیے مکمل رہنمائی موجود ہے۔ اقبال کی شاعری میں اصلاح کے ساتھ پیغام بھی ہے، وہ پیغام جسے دنیا بھر میں پھیلا کر بحیثیت قوم ہماری عزت میں اضافہ ہوگا۔